बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। देखें, वो आखिरी वक्त में जब फितनों का दौर, ज़मीन और आसमान फितनों से जैसे कहते हैं कि ज़मीन पूरी भर जाएगी और दज्जाल का वक्त करीब होगा, ये उस वक्त के लिए कहीं रिवायात मिलती हैं कि फिर बकरियां लें और पहाड़ों का रुख करें, क्योंकि ज़मीन पे आपके ये मुझे ये लगता है कि जो अगला अपकमिंग टाइम है, ये जो ज़ॉम्बी मॉडल आप देखते हैं बेसिकली अभी भी ज़ॉम्बीज़ की झलक है। क्योंकि इसकी एक प्रैक्टिकल एग्जांपल ये है कि जितने लोगों ने दुआए काब का अमल मेरे साथ मुकम्मल किया, तो 40-50 दिन 70 दिन जारी रखते हैं बाद में लोग इसको, क्योंकि ये लाइफ स्टाइल है। तो वो कहते हैं कि अब हमें हर दूसरा बंदे में असरात नज़र आने लग गए हैं। सबकी सेम स्टेटमेंट है। तो मैंने उनसे यही अर्ज की कि भाई, क्योंकि आपने शैतान को अपनी ज़िंदगी से अपने जिस्मों से दूर किया, तो अब डेफिनेटली आपको अब सारे पोजेस्ड बॉडीज़ का पता लगने लगता है। तो कहानी ये है कि ये जितनी ज़ॉम्बीज़ की मूवीज़ आपने देखी हैं, या ये जो ज़ॉम्बी मूवीज़ सारी चलती हैं, वो किसी न किसी तरीके हकीकत है इस तरह से कि ये जो कोरोना था, ये भी आपका कोई जिन्नाती या वो क्या कह रहे हैं कि हॉन्टेड होना ही था बेसिकली, और ये पैरानॉर्मल एक्टिविटी ही थी। ये जो कोरोना था। और अगर मान लो कि इसका असर, आपने देखा कुत्ते का हल्का कुत्ता काटे तो कैसी हालत होती है, मतलब पागल दीवानापन इस तरह का। और इसी तरीके से और भी काफ़ी ऐसे वायरल वो होते हैं जिससे मतलब आप लोगों की ज़हनी हालत, मिर्गी का दौरा या ये हिस्टीरिया, ये सारी जो कैफियत है, ये आपको सारे हाथ पांव मोड़ने वाली कैफियत जो है, ये आप अगर मुझसे पूछें या जो कोई सियाने लोग इसकी तह तक पहुंचे, सब ये आपको बताएंगे कि ये जिन्नात ही पोजेस्ट करते हैं बॉडी को, और कोई कहानी नहीं है। लेकिन वो हालत कैसी हो जाती है, टेढ़ी मेढ़ी और मुंह से झाग और वो सब। तो लगता ऐसा है कि ये एक वक्त आएगा जब ये, क्योंकि आप इस्लाम को इजी ले रहे हैं, इस्लाम को सिर्फ मुसल्ले की, सवाब की, जन्नत की लालच में फॉलो कर रहे हैं, इस्लाम को आप अमली तौर पे, रेमेडी के तौर पे, अपनी हिफाजत के तौर पे इस्तेमाल नहीं कर रहे। सॉरी टू से, जैसे अभी भी आपको लगता है कि फ्लू होना वायरल है, मौसम चेंज है, आप उसके खाते में डालते हैं। ये नहीं कहते कि शैतान आ गया या मुझ पे हमला हो गया। तो इसी तरीके से ये जो नॉन सीरियस एटीट्यूड है टुवर्ड्स प्रैक्टिकल इस्लाम, आपने इसको सिर्फ सवाबी समझ लिया है, मोहब्बती समझ लिया, और जन्नत में घोड़े लगाते हैं, दरख्त लगाते हैं सुभान अल्लाह कह के। तो यहाँ की जो इसकी वक्ती अमलन ज़रूरत थी, उससे आप किनारा कश हो गए। अब उसका नतीजा ये होगा कि आपको ये आहिस्ता आहिस्ता ज़ॉम्बीज़ मिलेंगे। मिसाल के तौर पे आप लोग अपनी खबरों में अगर चेक करें, तो आज एक खबर में देख रहा था कि 130 रुपए के केले थे, 100 रुपया था ना, 100 रुपया उसने दिया, 30 रुपए की वजह से बंदा एक मर गया और एक जो है कोमे में चला गया। दोनों मर गए। ओह। तो बहरहाल ये 30 रुपए, अब ये जोम्बी एटीट्यूड नहीं है, तो आप मुझे खुद बताएं कि ये कोई बात है भला। अच्छा, अब वो उसकी जिंदगी भी गई, तो शैतान का फायदा हुआ, दो घराने तबाह हो गए जिनके वो कोई प्यारे होंगे। तो इस तरीके का रवैया आपको, ये जो ज़ॉम्बी एटीट्यूड है, सड़कों पे भी लगेगा। जब लड़का ब्रेकर देख के भी बाइक तेज उड़ाता है, या ये जो इस तरह रेसिंग कर रहे होते हैं, या इस तरह के लोग, और जो लाइन लगी लाइन में कोई हॉर्न बजा रहा होता है, मतलब लाइन तो ब्लॉक है, अब तेरा हॉर्न क्या करेगा इधर, तू अगले का सर खा रहा है जबकि तुझे अगली लाइन नजर आ रही है। तो देखें इस तरह के रवैये, और जितना रेडिकलाइज किस्म का माशरा हो चुका है, और जिस तरीके के आपको इवेंट्स पता चल रहे हैं या हो रहे हैं पूरी दुनिया में, तो ये कहीं ना कहीं आपको ये सारी दुनिया ज़ॉम्बी होने वाली है बेसिकली। तो अब ज़ॉम्बियों से आप कैसे बच पाएंगे, सिवाय इसके कि आप उनसे, उनकी रेंज से ही दूर चले जाएं। तो अब उनकी रेंज जो है वो आपको इसलिए जो आइडिया दिया गया है, वो दिया गया है पहाड़ों का। अब पहाड़ों का दो फायदे हैं। पहाड़ पे आपकी एक तो आबो हवा का जो असर है, निचली आलूदगी, वो नहीं होगी। दूसरा, अगर आप पहाड़ों के दामन में हैं, तो पहाड़ की अगर दूसरी साइड पे कोई एटमी हमला भी हो जाए, तो उसकी ताबकारी भी सीधी हिट नहीं करेगी वादी में। चौथा ये है कि पहाड़ के ऊपर आप लोगों के लिए जो, जैसे कहते हैं ना कि नीचे के तमाम असरात से आप हर तरह के उसमें महफूज रहेंगे। और बाकी तमाम अंबिया जो है वो पहाड़ों पे जाके बातें करते थे, डिवाइन कनेक्टिविटी भी अच्छी होगी, सिग्नल अच्छे उठाएंगे आप। अब कई लोग इसको भी मजाक लेंगे, तो उनके लिए अर्ज कर दूं कि फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर गार में जाके आप इबादत फरमाते थे। मूसा ऊपर क्या करने जाते थे, नीचे गप्पे नहीं लगती थी। भाई नीचे भी अल्लाह को कौन सा वो है कि कहीं से भी राब्ता, तो कहीं से भी है।
تو اس کے پیچھے حکمتیں ہیں جو جاہلوں کے لیے نہیں ہے، اتنا ہی کہوں گا۔ تو اس لیے جس کو نہ سمجھ آئے اس کو بھی دیر ہے۔ تو بہرحال وہ آپ کو ڈیوائن کنیکشنز کے لیے بہت اچھا ہوگا کہ آپ اوپر جائیں، آئسولیشن میں ہوں گے۔ اور تیسرا یہ ہوگا کہ بکری اس لیے کہ آپ کے پاس اوپر رہنے کے لیے بس بکری ہی آپشن ہوگی کہ اس کا دودھ نکالا، اسی سے زندگی چلتی ہے، بود و باس چلتی ہے، آپ بکریاں پال کے بکری بیچ کے گزارا کر لیتے ہیں۔ مطلب پورا ایک ماڈل ہے بکری، جس گھر میں بکری ہے اس گھر میں مطلب یہ تو نہیں ہے کہ بھوکا نہیں مرتا وہ شخص۔ تو بکری آپ کی ہر طرح کی جیسے کہتے ہیں نا کہ اس کو وہ پورا کرتی ہے۔ تو یہ وہ ریزن ہے جس وجہ سے آپ کو بکری لے کے اوپر جانے کا ہے کہ نیچے یہ سارے زومبی ہو چکے ہوں گے، اکنامک سسٹم آپ کو کسی نہ کسی طریقے ہٹ کرے گا۔ مثال کے طور پہ آپ لوگ اگر ابھی قدرتی آفات سے نکل بھی گئے تو جنگ ہے، جنگ سے نکل گئے تو سوشل انتشار ہے، سوشل لوٹ مار ہے، انحطاط ہے۔ تو کس کس چیز سے نکلیں گے اور کس کس چیز سے بچیں گے؟ تو پھر آپ لوگوں کو یہ انسپریشن دی گئی کہ آخری وقت میں آپ کے پاس آپشن ہی نہیں ہوگی کہ بکریاں لو اور پہاڑوں کا رخ کرو۔ تو یہ اس کے پیچھے، اور ٹائم اس میں دیکھیں، ٹائم ویری نیئر ہے، ٹائم بڑا قریب ہے۔ کیوں؟ اس کی ریزن ہے۔ آپ کا کیا لگتا ہے کہ یہ آپ سب کو کہا گیا؟ مطلب یہ اس کے مخاطب آپ سب میں؟ نہیں، اس کے مخاطب وہ مخصوص طبقہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہے، مومن ہے، ایمان والے ہیں، جن کے شب و روز اللہ کی اس میں اطاعت میں گزرتے ہیں، وہ ہیں۔ یہ سو کالڈ ساری دنیا نہیں ہے۔ تو یہ انہی کے لیے ہنٹ ہے، سمجھ بھی انہی کو ہی آئے گی، جا بھی وہی سکیں گے، باقی تو زومبی بن جائیں گے نا، باقی تو زومبی بن جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جن کو سمجھ آئے گی، مخصوص طبقہ جو سادگی اختیار کرتا ہے، جو مومنوں کے خواص اللہ تعالیٰ قرآن میں بتاتا ہے وہ موجود ہوں گے۔ ان لوگوں کو کہا گیا ہے کہ بھائی پھر بکریاں لینا اور چپ کر کے پہاڑوں پہ چلے جانا، انوالو مت ہونا فتنوں میں، کیونکہ فتنے بہت زمین فتنوں سے بھر جائے گی۔ تو یہ بھی، اور ایون کہ دجال کے بھی اس سے سامنا کرنے سے منع کیا گیا، یہی کہا گیا کہ اس کے فتنے سے پناہ مانگنا، اور پتہ چلے وہاں ہے تو دوسری سائڈ کا رخ کر لینا، اس کا سامنا مت کرنا۔ تو اس لیے یہ آپ کو ایک آئسولیشن میں، ایک چھوٹی چھوٹی یونٹس میں، چھوٹے چھوٹے گروہوں میں، پہاڑوں میں اپنی جیسے کہتے ہیں کہ بود و باش کا انتظام کرنے کی ترغیب ہے آخری وقت میں۔ اسامہ صاحب یہ بتائیں کہ جو اگلا سوال ہے، یورپ والوں کی مشکل، وہ کہاں جائیں؟ روس بہت بڑا حملہ کر سکتا ہے، اور آسٹریلیا میں آپ نے کہا کہ وہ بھی ایک ویڈیو میں آپ نے ذکر کیا تھا کہ آسٹریلیا بھی غیر محفوظ ہے۔ یہ دونوں ان مشکل کا حل بتائیں نا۔ دیکھیں اب بات یہ ہے کہ جب انسان ہی خطرہ بن جائے انسان کے لیے تو کدھر جائیں؟ وہاں بھی چین نہ پائیں تو کہاں جائیں؟ وہ آسٹریلیا میں تو ریسیزم کی لہر اتنی بنے گی، ریسیزم کی لہر پوری دنیا میں آ جائے گی، تو وہ ڈیفینیٹلی پرابلمٹک ہوگی۔ تو وہاں کیسے جائیں؟ اب تو جنگل ہی ہیں، جہاں جہاں ویران علاقے ملے، آسٹریلیا بہت بڑا ہے، اس حساب سے اگر کوئی ویران جنگل ملے تو چلے جائیں۔ اور ابھی بھی یورپ کا بھی کئی ایریا، گاؤں دیہاتوں کا ایسا انٹیپڈ ایریا ہے، وہاں شفٹ ہو جائیں۔ اکیلے اکیلے یونٹس اور دو دو دس دس دوست مل کے اپنی اس طریقے کا کمیونٹی بنائیں۔ مطلب یورپ میں کوئی اسپین میں رہ رہا ہے، کوئی اٹلی میں ہے، کوئی دور دراز ہے، تو 10 لوگ مل کے جیسے کمیٹی ڈالتے ہیں، ایسے ہی اپنا چپ کر کے کوئی مشترکہ اس طرح کا کوئی دو چار ادھر سستے گھر ملتے ہیں، کوئی اس طرح کی اسکیم سے گھر بنائیں کہ جی پہلے ایک کا لیں گے پھر دوسرے کا، کوئی جنگل میں منگل کرنے کے پلان کریں، آبادیوں سے دور چلے جائیں۔ یورپ بھی ظاہری بات ہے کہ وہ غیر جیسے گنجان اس میں تو مار سکتے ہیں، لیکن غیر آباد علاقوں میں انہوں نے بم تھوڑی مارنے۔ تو یورپ میں بھی ان کے لیے سیفٹی ایسے ہی سائڈ کنٹری سائڈ ایریاز ہوں گے جہاں یہ اپنے آپس کے اتحاد کی نظریہ ضرورت کے تحت اپنی دو چار مل کے دوست چلے جائیں، ادھر رہنا شروع کریں، آبادی کریں، گھر کریں، ادھر ہی سسٹمز کھڑے کریں۔ تو یہی ایک حل ہے یورپ والوں کے پاس جانے کا۔ باقی آگے سمندر ہے، ادھر رشیا ہے، یخ پہاڑ ہے، ادھر سمندر ہے، جانا تو کدھر جانا ہے؟ عرب ہے تو اس میں پہلے ہی ڈی اسٹیبلائزیشن ہے، اور عرب اس میں کیا کریں گے؟ باقی یورپ والوں کو چاہیے کہ اپنے پچھلے بیک ہومز میں اچھے رابطے کرے، جن کے سیف بارڈر ایریاز میں گاؤں دیہات نہیں ہے تو پیچھے بھی سیف ہی ہے۔ دیکھیں اب ایک بات تو سمجھ لینا، اس بات پہ لوگ بڑا یہ سوچنے لگ گئے اس انداز سے کہ کوئی ملک سیف ہوگا۔ دیکھیں جب فتنے زمین بھر جاتی ہے، آپ اسلام کو اڈاپٹ نہیں کرتے پریکٹیکلی، تو زمین کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہیں ہوگا۔ صرف محفوظ وہی ہوگا جہاں بندہ نہیں ہوگا۔ تو آپ جنگل کہیں کا بھی رخ کر لیں، اپنے 10 12 15 20 لائک مائنڈیڈ لوگ اکٹھے کریں آپس میں، بلکہ یہ ایک بڑا اچھا سسٹم ہوگا۔
اگر ہر مہینے جیسے کمیٹی کھلتی ہے ایسی کمیٹیاں ڈال کے آپ چھوٹے چھوٹے فلیٹس گھر یا کنسٹرکشن پروجیکٹس بنا لیں تو سب کا ہی سیدھا ہو جائے گا معاملہ، اور آپ لوگوں کو بھی ایک سیف کمیونٹی مل جائے گی۔ تو چھوٹے چھوٹے یونٹس میں جنگلوں کا رخ کریں، بس یہی ایک طریقہ ہے، اور ایگری میں گھس جائیں۔ جتنا بھی ہمارا انڈین پاکستانی لوگ موجود ہیں قطع نظر کسی بھی مذہب و ملت سے، وہ ایگری میں گھس جائیں، پرتگال میں اولیو کے باغوں میں جائیں، اسپین میں اسی میں گھسیں، لینڈ میں گھسیں، کیونکہ پھر یورپ کو فوڈ چاہیے ہوگی۔ جنگوں میں سب سے زیادہ مسئلہ فوڈ ہی ہے، تو آپ کے پاس فوڈ ہوگی آپ کو فکر ہی نہیں ہوگی۔